आज हम क्लास लेंगे, इंग्लिश लैंग्वेज की क्लास होगी लेकिन अलग तरीके से क्लास होगी। मतलब आज हम एक यूनिक स्टाइल से इंग्लिश सीखेंगे, यानी स्टोरी टेलिंग के ज़रिए। तो किस तरह हम एक इंग्लिश का पैराग्राफ या टॉपिक सीखेंगे वो आज हम प्रैक्टिकल यहाँ पर बोर्ड पर आपको सिखाएंगे। तो आपको इन वोकेबलरी जो है, इन वोकेबलरी को आपने इस्तेमाल करना है अपने टेंसेस में। फॉर एग्जांपल हम एक सीन लेते हैं, एक मंजर लेते हैं या एक टॉपिक लेते हैं। फॉर एग्जांपल हम जो है दोज़ख के बारे में बात करते हैं और जन्नत के बारे में। तो दोज़ख को कौन जा सकता है? जो गुनाह करता है। अच्छा, गुनाह में कौन सा? अच्छा, आपको पता है गैबत करने को क्या कहते हैं? गैबत को बैक बाइटिंग कहते हैं। बैक बाइटिंग, ठीक है। बैक बाइटिंग को गैबत कहते हैं, जो पीठ पीछे बुराई करते हैं। तो ये गुनाह है, ठीक है। ये गुनाह नहीं करना चाहिए लेकिन लोग करते हैं अक्सर। तो ये बैक बाइटिंग है। मतलब इसका मतलब बैक बाइटिंग पीछे से काटना, मतलब पीछे बातें करना। इसको हम बैक बाइटिंग क्या चीज़ है? ये एक गुनाह है। तो दिस इम्प्लाइज दैट सिन कैसे कहते हैं? सिन गुनाह को कहते हैं। सिन मानी गुनाह। अच्छा, गुनाह जो करता है उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं सिनफुल। और जो आदमी होता है, गुनाहगार होता है, उसको सिनफुल कहते हैं। सिनफुल। अच्छा, सिनफुल जो आदमी होता है वो उसको क्या मिलता है? फिर उसको फिर पनिशमेंट मिलेगी, ठीक है। तो सज़ा को क्या कहते हैं? पनिशमेंट, ठीक है, पनिशमेंट। अच्छा, ये पनिशमेंट जो है इसको कहाँ मिलेगी? पनिशमेंट इस दुनिया में भी मिलेगी, दुनिया में या मिले या ना मिले, लेकिन आखिरत में मिलेगी। मतलब आफ्टर लाइफ में मिलेगी। इस जिंदगी के बाद एक और जिंदगी है, उसमें मिलेगी। आफ्टर लाइफ में मिलेगी। आफ्टर लाइफ इस जिंदगी के बाद दूसरी जिंदगी, मरने के बाद दूसरी जिंदगी। अच्छा, दूसरी जिंदगी में क्या होगा? कौन इसको पनिशमेंट देगा? यानी दूसरी जिंदगी में जो गुनाहगार हैं वो कहाँ जाएंगे? दोज़ख में जाएंगे। तो दोज़ख को क्या कहते हैं? दोज़ख को कहते हैं हेल, HELL। एक हेल जो है वो पहाड़ को कहते हैं, HILL। और एक ये हेल है, HELL। ये दोज़ख है। अच्छा, दोज़ख में कौन होते हैं? दोज़ख में सिनफुल होते हैं। दोज़ख में क्या होते हैं? मतलब ये दोज़ख जो है जिसको सजा देता है उसको दोज़ख में डाल दिया जाता है, ठीक है। तो अच्छा, दोज़ख में फिर जो है लोग जो है वो जलेंगे ना। तो उसको जलने को क्या कहते हैं? बर्निंग होगी, उसमें लोग जलेंगे, ठीक है। अच्छा, ये दोज़ख में जो जाएंगे वो कौन से लोग होंगे? वो सिनफुल होंगे ना। तो सिनफुल किसके दोस्त हैं? सिनफुल जो हैं वो शैतान के दोस्त हैं। तो शैतान को क्या कहते हैं? शैतान को लूसीफर कहते हैं। लूसीफर इब्लीस। अच्छा, यहाँ पर इब्लीस को दूसरा नाम भी कह सकते हैं हम, डेवल भी इसका नाम है। चल, कुछ लोग डेवल अपने साथ लिखते हैं नाम के साथ। तो ये याद रखें कि डेवल का मतलब है शैतान, गुनाहगार या कोई बला का नाम भी है डेवल। तो ये शैतान है। तो ये नहीं लिखना चाहिए। एज ए मुस्लिम हमें ये नहीं लिखना चाहिए क्योंकि इससे गुनाह मिलता है, ठीक है। तो डेवल का मतलब है शैतान। अच्छा, ये डेवल क्या करता है? ये डेवल जो है ये ईवल फैलाता है, गुनाह फैलाता है, दुनिया में बुराई फैलाता है। तो ईवल कहते हैं गुनाह को, ठीक है, ईवल। अच्छा, ये ईवल जो होता है, ये गुनाह जो होता है, इसके अपोजिट क्या चीज़ है? अपोजिट जो चीज़ है वो नेकी है ना, नेकी। तो नेकी को क्या कहते हैं? सवाब को, नेकी को, उसको कहते हैं वर्चू। VIRTUE, वर्चू कहते हैं सवाब को, नेकी को, अच्छे काम को। और जो ये नेकी करता है, वर्चू करता है, उसको कहते हैं वर्चुअस। इस आदमी को कहते हैं वर्चुअस, ठीक है, नेकुकार। अच्छा, यहाँ पर मैं एक बात कर चलूँ, मेरी हैंडराइटिंग बहुत ज़्यादा, यानी आई हैव अ बिग प्रॉब्लम इन माई रेस्ट, so that's why please ignore my handwriting, okay? It's very bad but I know, okay? Thank you. Please ignore it. Just focus on the meaning and the lecture. Okay, virtuous जो है
ورچوز نیکوکار ہوتا ہے. اچھا پھر نیکوکار جو ہے کہاں جاتا ہے؟ نیکوکار جو ہے وہ جنت پہ جاتا ہے. تو جنت کو کیا کہتے ہیں انگلش میں؟ ہیون کہتے ہیں. ہیون جنت کو کہتے ہیں. اچھا جنت کو ایک اور نام بھی دیتے ہیں پیراڈائز. پیراڈائز بھی جنت کو کہتے ہیں. پیراڈائز. ٹھیک ہے. اچھا پیراڈائز کے بعد کیا ہے؟ اچھا یہ پیراڈائز کب اور ہیل اور پیراڈائز کب ہوتے ہیں؟ اور یہ پیراڈائز کون دیتا ہے اور ہیل کون پنشمنٹ دیتا ہے؟ یہ جو ہے یہ اللہ دیتا ہے. آلمائٹی اللہ. ٹھیک ہے. آلمائٹی اللہ جو ہے فیصلہ سنائے گا, حساب کتاب لے گا, اور پھر جس کو مرضی ہوگی وہ, جس کے گناہ زیادہ ہوں گے وہ ہیل میں جائے گا, اور جس کے گناہ اور ثواب زیادہ ہوں گے وہ ہیون میں جائے گا. اوکے اسٹوڈنٹس؟ اوکے. تو اس کے بعد جو ہے اس کے بعد اچھا یہ جو آخرت ہوگی نا, تو یہ کیا ہوگی؟ یہ قیامت کے دن کو کہتے ہیں نا. قیامت جب آئے گی یہ دنیا تباہ ہوگی تو کیا ہوگا؟ تو یہ کہ جنت اور دوزخ کا فیصلہ ہوگا. تو قیامت کے دن کو کیا کہتے ہیں؟ ڈومز ڈے. اس کو کہتے ہیں ڈومز ڈے. ڈومز ڈے مطلب قیامت کا دن. ٹھیک ہے, صحیح ہے نا. اور اس کے بعد جو ہے قیامت کے بعد جو حساب کتاب کا دن ہوگا اس کو کیا کہیں گے؟ ڈے آف ججمنٹ. ڈے آف ججمنٹ, حساب کتاب کا دن. ڈے آف ججمنٹ. ٹھیک ہے, اس کو ہم حساب کتاب کا دن کہتے ہیں, ڈے آف ججمنٹ. اچھا یہ ڈے آف ججمنٹ میں جب جو لوگ ہیل میں جائیں گے وہ جلیں گے, اور جو ہیون میں جائیں گے اس کو کیا ملیں گے؟ اس کو جو ہے اچھا یہ جو ہے یہ ہیون اور ہیون جو ہے اور پیراڈائز جو ہے یا یہ ہیل جو ہے دوزخ, ان کے کون رکھوالے ہیں؟ ان کے رکھوالے کون ہیں؟ چوکیدار کون ہیں؟ ان کے جو چوکیدار ہیں وہ فرشتے ہیں. فرشتے. تو فرشتوں کو کیا کہتے ہیں؟ اینجلز. اینجلز کہتے ہیں فرشتوں کو. ٹھیک ہے, اینجل کہتے ہیں فرشتوں کو. اس کے بعد جو ہے وہ اینجل جو ہے کیا کریں گے؟ اس کو پھر اس کی پروٹیکشن کریں گے, مطلب ان کو انعامات دیں گے. اللہ تعالیٰ ان کے ذریعے ان کو انعامات دے گا اور ان کو جلائے گا. ٹھیک ہے, تو یہ اینجل فرشتے ہیں. اس کے بعد جو ہے کیا ہوگا؟ اچھا جو ہوگا اینجل کب آتے ہیں؟ اینجل یا تو پیغمبروں کو دنیا میں ملتے ہیں, یا پھر جو ہے مرنے کے بعد ملتے ہیں انسان کو, مل سکتے ہیں ان کے ساتھ. ٹھیک ہے, تو جو ہے اینجل کب آتے ہیں؟ ڈیتھ کے بعد. ڈیتھ کہتے ہیں موت کو. اچھا پھر جو ہے جو مر جاتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ ڈیڈ باڈی. ڈیڈ باڈی کہتے ہیں لاش کو. ٹھیک ہے, ڈیڈ باڈی لاش کو کہتے ہیں. تو ڈیڈ باڈی کو کہاں دفناتے ہیں؟ قبر میں. تو قبر کو کیا کہتے ہیں؟ قبر کو کہتے ہیں گریو. گریو قبر کو کہتے ہیں. اچھا قبر کہاں ہوتا ہے؟ اس جگہ کو کیا کہتے ہیں؟ قبرستان. تو قبرستان کو انگلش میں کہتے ہیں گریو یارڈ. گریو یارڈ کہتے ہیں قبرستان کو. ٹھیک ہے, اس کے بعد جو ہے کیا چیز ہے اس کے بعد؟ اچھا یہ ڈومز ڈے, ڈے آف ججمنٹ ہوگا. اس کے بعد جو ہے اس کو سزا اور جزا ملے گی. ٹھیک ہے, اور گریو اور گریو یارڈ جو ہے قبرستان کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس کے اسٹائل کو آپ یوز کریں. یعنی بیک بائٹنگ نے ہم نے شروع کیا, اور یہاں پر ہم نے گریو یارڈ تک یا ججمنٹ ڈے آف ججمنٹ تک پہنچا دیا. ٹھیک ہے, تو اس کو اسی طرح آپ سیکھیں گے تو آپ کو انگلش میں کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. آپ اس کو استعمال کریں, یوز کریں اس کو. فار ایگزامپل بیک بائٹنگ از ناٹ اے گڈ تھنگ. اٹس ناٹ اے گڈ تھنگ. یا بیک بائٹنگ از اے سن. بیک بائٹنگ از اے سن. بیک بائٹنگ غیبت ایک گناہ ہے. بیک بائٹنگ از ناٹ اے گڈ تھنگ. بیک بائٹنگ غیبت کرنا اچھی بات نہیں ہے. اچھا سن ہے یہ, تو سن کو استعمال کریں سنٹینس میں. تو کہتے ہیں کہ we should not never sin. We should not do any sin. ہم کو گناہ نہیں کرنا چاہیے. اچھا sinful, he is very sinful. وہ بہت گناہگار ہے.
ٹھیک ہے، تو اس طرح کے جملوں کو میں آپ شارٹ جملے میں استعمال کریں. اور اس کے بعد دوسری چیزیں بھی ہیں، گو ٹو ہیل. اچھا لوگ کہتے ہیں نا ہیل کو، گو ٹو ہیل مطلب باڑ میں جاؤ یا دوزخ میں جاؤ، تو اس طرح بولتے ہیں. اس کے بعد جو ہے ہیون ہے، اللہ بلیس یو ود ہیون. اللہ بلیس یو ود ہیون، یہ ایک دعا ہے، اللہ تمہیں جنت نصیب کرے. ٹھیک ہے، تو یہ آج کا ٹاپک تھا. یہ کچھ جو ٹاپک یہ تھا، یہ اصل میں اسٹوری ٹیلنگ کے ذریعے بتانا چاہتا تھا. آئندہ اس کے ساتھ ہماری دوسری سیریز بھی ہوگی، حصے بھی آئیں گے انشاءاللہ. آپ چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل نوٹیفیکیشن دبائیں اور اس کو لائک کریں. اس کے بعد جو ہے ہماری اور سیریز بھی آئے گی. آپ کمنٹ میں لکھ دیں کہ کون سا ویڈیو، کس پر آپ نے کو ویڈیو چاہیے. تو یہ ذرا سیٹ اور سیریس باتیں تھی، لیکن آئندہ انشاءاللہ اس کے بعد بھی کچھ ٹاپک کریں گے. اوکے، تھینک یو.